جشن امیر ممکنات میری طرف سے سب کو مبارک، کیونکہ میں میزبان بھی ہوں اور آپ کے اور مہمان کے بیچ زیادہ وقت نہیں ملتا، اور جہاں ساجد بھائی ہوں وہاں پڑھنا مشکل ہوتا ہے، کوشش کریں گے، کوشش کرنی ہوگی۔ سلوات پڑھیں بلند آواز، فرش کو علی،
समझ में